और आपको बताएं साल 2022 में पाकिस्तान का मैनचेस्टर मेगा प्रोजेक्ट से महरूम 32 अरब के फैसलाबाद रिंग रोड मंसूबे को ठप करके सिर्फ 5 अरब 19 करोड़ तक महदूद कर दिया गया। फैसलाबाद में नवासी रोड सेक्टर स्कीमों के लिए 7 अरब से जायद के फंड्स जारी किए गए, मगर कोई भी पाया तकमील तक ना पहुंचा। सिटी 41 ने रिकॉर्ड हासिल कर लिया। आपको बता रहे हैं साल 2022 में पाकिस्तान के मैनचेस्टर को मेगा प्रोजेक्ट से महरूम किया गया। बात करेंगे इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा रोड सेक्टर के तरक्याती काम क्यों इल्तिवा का शिकार हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, साल 2022 में फैसलाबाद में रोड सेक्टर की तमीर और मरम्मत के लिए 7.5 अरब से जायद के फंड जो है फैसलाबाद को दिए गए, लेकिन ताहाल महकमा हाईवे डिवीजन, लोकल गवर्नमेंट और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन अपनी ही जुरिडिक्शन के मुताबिक जो है वो तमाम सड़कों की तमीर और मरम्मत का काम मुकम्मल न कर सके। बात करें तो फैसलाबाद बाईपास रिंग रोड 32 अरब की स्कीम को ठप करके 5 अरब तक महदूद किया गया और उस जो है वो बाईपास रिंग रोड की तमीर और मरम्मत का काम भी अधूरा है। फैसलाबाद की 4 सड़कें जंग रोड, जड़ावाला रोड, समुंदरी रोड और सत्याना रोड की तमीर और मरम्मत का काम भी अधूरा है। फैसलाबाद की मेन सड़क जंग रोड की तमीर और मरम्मत का काम भी इल्तवा का शिकार है। उसके साथ साथ मोड़ जहांगीर गोजरा रोड भी जो है वो 1 साल गुजरने के बावजूद भी वो मुकम्मल न किया जा सका। फैसलाबाद का बड़ा रोड समुंदरी साहिवाल रोड, समुंदरी तांदेवाला रोड की तमीर और मरम्मत का काम भी जो है वो मुकम्मल न किया जा सका। महकमा CNW की जानब से 50 करोड़ के फंड्स भी जो है वो अभी जारी किए गए। वो ताहाल महकमा हाईवे की जानब से 89 रोड्स पर जो है वो 7.5 अरब के फंड्स तो लिए गए, लेकिन ताहाल यूटिलाइजेशन रेशो जो है वो गैर तसल्ली बख्श करार रखी गई और सिटी 41 ने 89 रोड्स की तमाम दस्तावेज़ जो है वो हासिल कर ली हैं। उसके साथ साथ अगर हम बात करें फैसलाबाद के मुख्तलिफ रोड्स की, तो किसी भी रोड की तमीर और मरम्मत का काम जो है वो महकमा हाईवे फैसलाबाद जो है वो मनसूबा मुकम्मल ना कर सका और उसके साथ साथ जो है वो बड़ा प्रोजेक्ट बाईपास रिंग रोड और M3 जिसके लिए 1 अरब 25 करोड़ रुपया मुख्तसा महकमा हाईवे फैसलाबाद की जानब से M3 समुद्री दोराया इंटरचेंज का जो मनसूबा था वो भी मुकम्मल ना किया जा सका। साल 2022 में फैसलाबाद को रोड सेक्टर के लिए फंड्स तो अरबों रुपए के दिए गए, लेकिन ताहाल महकमा हाईवे की जानब से किसी भी स्कीम पर जो मनसूबा है, कोई भी मनसूबा वो पाया तकमील तक ना पहुंच सका, जिसकी वजह से बहुत शुक्रिया इमरान असलम आगाह करने के लिए। आपको बताएं फैसलाबाद एयरपोर्ट मेन रनवे की तामीर नो भी अधूरी, मंसूबा अगस्त में मुकम्मल होना था। पैसेंजर टर्मिनल बिल्डिंग की ताहाल तामीर मुरम्मत भी ना की जा सकी। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर मेन रनवे की तामीर नो का मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। एयरपोर्ट पर मेन रनवे की तामीर नो का मंसूबा अगस्त में मुकम्मल होना था। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर मेन रनवे की तामीर 4.5 अरब रुपए की लागत से मुकम्मल होना है। पैसेंजर टर्मिनल की ताहाल तामीर मुरम्मत भी ना की गई। कार्गो और मेन रनवे समेत पार्किंग तोसी प्रोजेक्ट तोसी के मुंतजर है। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद के हवाले से फैसलाबाद एयरपोर्ट में रनवे की तामीर नो भी अधूरी है। बात करेंगे इमरान असलम से। इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मेन रनवे की तमीर नो का मनसूबा इल्तवा का शिकार हो चुका है। इस स्कीम के लिए पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानब से 4 अरब 50 करोड़ के फंड्स मुख्तस किए गए थे और ये स्कीम जो है वो अगस्त 2022 में मुकम्मल होना थी, लेकिन ताहाल फंड्स और कॉन्ट्रैक्टर्स की वजह से ये स्कीम इल्तवा का शिकार रही। अभी जो है वो 2022 का जो आज आखिरी दिन है, लेकिन ताहाल जो है वो पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी के काम की जानब से, एयरपोर्ट काम की जानब से जो फैसलाबाद में मेन रनवे की तमीर का मनसूबा वो भी मुकम्मल न किया जा सका। इसके साथ साथ पैसेंजर टर्मिनल जो बिल्डिंग है वो भी इसके तस्वीर मनसूबों पर भी काम शुरू न हो सका और मेन कार्गो भी जो प्रोजेक्ट में शामिल था उस पर भी काम मुकम्मल न हो सका, जिसकी वजह से फैसलाबाद में जो एविएशन काम के मुताबिक ये तमाम प्रोजेक्ट जो हैं वो पाए तकमील तक पहुँचाने थे, लेकिन ताहाल ये तमाम मनसूबे साल 2022 में मुकम्मल न किए जा सके। जी बहुत शुक्रिया इमरान अपडेट करने के लिए। लोकल गवर्नमेंट ने मकामी हुकूमतों को पुराने अकाउंट्स बंद करके नए अकाउंट्स फाल करने की हिदायत जारी कर दी हैं। गैर फाल कमेटियों के अकाउंट्स भी जिला काउंसिल को मुंतकिल होंगे। आपको बताते चलें लोकल गवर्नमेंट ने मकामी हुकूमतों को पुराने अकाउंट्स बंद करके नए अकाउंट्स फाल करने की हिदायत जारी कर दी हैं। गैर फाल कमेटियों के अकाउंट्स भी जिला काउंसिल को मुंतकिल कर दिए जाएंगे। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, नए अकाउंट से क्या फ़ायदा होगा, आगाह कीजिएगा।
کی جانب سے تمام مقامی حکومتوں کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ اب تمام جتنے بھی پرانے سیٹ اپ تھے وہ کلوز کر دیے جائیں، اور جو الیکشن کمیشن کی ہدایات کے مطابق انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ نئے فیصل آباد میں جو انسٹیٹیوشن ہے وہی صرف موجود رہیں گے، اور انہی کے جو اکاؤنٹس چلیں گے۔ فیصل آباد میں میٹروپولیٹن کارپوریشن ہوگی، ڈسٹرکٹ کونسل ہوگی، صرف انہی کے اکاؤنٹس چلیں گے، اور جتنی بھی یہاں پر کمیٹیز ہوں گی وہ تمام کی تمام اس میں مرج کر دی جائیں گے، اور ان کے اکاؤنٹس بھی اسی میں مرج کر دیے جائیں گے۔ بعد ازاں جب بلدیاتی ادارے ایکٹیو ہو جائیں گے تو چیف آفیسرز اپنے بہاف پر تحصیل لیول پر جو ہے وہ ڈپٹی چیف آفیسر مقرر کرے گا، جہاں پر تمام مسائل روزمرہ کے حل کیے جائیں گے، اور جو اصلی پاور کا منبع وہ چیف آفیسر ہی ہوگا ڈسٹرکٹ کونسل کا۔ تو یہ ہدایت دی گئی ہیں کہ اب جو نئے اکاؤنٹس بنائے گئے ہیں انہی کو ایکٹیو کیا جائے، اور تمام تنخواہیں، پینشنز، جو فنڈز ہیں وہ پی ایف سی شیئرز ہیں وہ تمام کے تمام ان کو نئے اکاؤنٹس میں ہی آئیں گے، اور جو پرانے اکاؤنٹس ہیں وہ تبدیل کر لیے جائیں تاکہ جو ملازمین کو مسئلہ نہ ہو، کیونکہ جب یہاں پر اپریل میں انتخابات کیے جانے ہیں تو پھر اس کے بعد جو نئے ادارے بنائے جانے ہیں ان الیکشن کے کے بعد فنڈنگ فراہمی کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، عبدالرحمان بتایا تو بہت شکریہ آپ کا۔ مہنگائی کے ستائے چینیوٹ کے شہریوں کے لیے ایک اور بری خبر، حکومت نے 1 جنوری سے یوٹیلیٹی سٹور سبسڈی ختم کرنے کا عندیہ دے دیا۔ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ افراد ہی او ٹی پی کوڈ کے ذریعے گھی، چینی، آٹا سبسڈی لے سکیں گے۔ بات کر لیتے ہیں بابر منیر سے۔ بابر بتائیے گا۔ بالکل جی، غریب شہریوں کے لیے ایک اور بری خبر ہے۔ حکومت کی جانب سے یہ عندیہ دیا جا رہا ہے کہ 1 جنوری سے یوٹیلیٹی سٹوروں پر سبسڈی ختم کر دی جائے گی۔ ایسے افراد جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے بسپ اس کے اندر رجسٹرڈ ہیں اور اہل ہیں، وہ او ٹی پی کوڈ کے ذریعے سبسڈی جو ہے وہ یوٹیلیٹی سٹوروں پر لے سکیں گے۔ انہیں گھی سبسڈائز ریٹ پر ملے گا، آٹا اور چینی ملے گی۔ باقی افراد جو وہاں پر رجسٹرڈ نہیں ہیں انہیں اوپن مارکیٹ کے ریٹ پر ہی گھی، چینی اور آٹا ملے گا۔ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیا کہیں گے؟ نئی پالیسی آ گئی ہے، اب سبسڈی چیزیں نہیں یوٹیلیٹی سٹوروں پر آپ کو ملیں گی، کیا مطالبہ کریں گے؟ جی، مطالبہ تو ہمارا یہی ہے کہ جیسے یہ سارے نظام پہلے چل رہے تھے، جیسے ہر ایک بندہ یوٹیلیٹی سٹور ایک حکومت کا سٹور ہے، اس سے سب کو چیز ایک برابر ملنی چاہیے۔ اب یہ جو ان کی ایک نئی پالیسی ہے کہ وہاں سے چیز آپ کو سستی لینے کے لیے پہلے آپ کو رجسٹریشن کروائیں، اس کے بعد پھر آئیں۔ اگر ایک بندہ دیہات سے آتا ہے وہ اس چیز کو نہیں کر سکتا کیونکہ اس کو ان ساری چیزوں کے معلومات نہیں ہیں، لہٰذا یہ ساری چیزیں جس ریٹ پہ سب کو ملنی چاہیے، جیسے چل رہا تھا یہ ویسے چلائیں۔ عوام پہلے بہت دباؤ میں ہے، غربت کا بہت دور شکریہ بابر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پاکستان کو دنیا میں زرعی معیشت کے طور پر مانا جاتا ہے۔ دنیا کے بڑے اور بہترین نہری نظام میں سے ایک ہمارے پاس موجود ہے۔ سال 2022 نے گرانی کے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ کھانے پینے کی اشیاء عوام کی قوت خرید سے اور بھی زیادہ ہو گئیں۔ بات کریں گے فخر دیوان بھٹا سے، بتائیے گا فخر اس حوالے سے۔ دنیا بھر میں زرعی معیشت کے طور پر مانا جاتا ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے اور بہترین نہری نظام میں سے ایک ہمارے پاس ہے، جبکہ ہم آٹے اور چینی کے لیے قطاریں لگاتے ہیں۔ سال 2022 نے گرانی کے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ کھانے پینے کی اشیاء قوت خرید سے باہر ہو گئی، جبکہ اجناس کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ دالیں، چاول، پھل، سبزیاں، گوشت اور مسالہ جات ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے، جبکہ ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی زراعت کی بھی کمر توڑ دی گئی۔ میرے ساتھ شہری موجود ہے، بات کرتے ہیں، بتائیے گا سال 2022 کا آخری دن ہے، کیا آپ دیکھتے ہیں، کیسا آپ کا سال گزرا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سال 2022 جڑا نا وہ بہت زیادہ ساڈا مشکل گزریا۔ حالات تو ساڈے پہلے بھی مشکل آن، لیکن جس تے پچھلے 6-7 مہینے جڑے نا جدوں اسی پرانے پاکستان دے وچ واپس آئے، حالات روپے جناب کلو فروخت ہو رہا۔ بیف جڑا ہے وہ 800 روپے ہے، اس تو علاوہ تسی چیک کر لو دوسرا مٹن 1600-1700 ہے، اس تو علاوہ ڈی اے پی کھاد جڑی ہے وہ تسی ویکھ لو، وہ میرے خیال 11,000 روپے دی فروخت ہو رہی ہے۔ اس تو علاوہ یوریا جڑی وہ بلیک تے فروخت جاری ہے۔ سبزیاں تسی مطلب چیک کر لو، کوئی بھی سبزی خریدنی ہے 150-200 روپے جناب، اس تو کم وہ نہیں ملنی۔ اس تو علاوہ پھل سیب جڑے نو 300 کلو گرام فروخت ہو رہا ہے۔ اس تو علاوہ جڑا کیلا ہے وہ 120 تو لے کے 150 تک فروخت ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ فخر دیوان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں تھانہ صدر جنگ کے علاقے میں جوان سالہ ثانیہ کے قتل کے الزام میں والد بابر علی اور بھائی زین کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے اصغر علی سے۔ کا قتل ہوا ہے اور اس میں پولیس نے بڑی ایفرٹس کر کے قاتلوں کو گرفتار کیا ہے، تو اس سلسلے میں جو ہے یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ یہ واقعہ 27 دسمبر 2022 کو
इसके सानी अली जो 13 साल इसकी उम्र थी, इसके कत्ल का वाक़या पेश आया। सानी अली के मामू इल्ताफ़ हुसैन जो राना कॉलोनी गुजर रोड ने 29/12/22 को दरख्वास्त गुजारी कि इसकी भांजी 13 साल सानी अली सकना कोट खैरा जो कि अपनी खाला मुसम्मा साजिदा नवाज़ के घर मोहल्ला बाबू वाला मिलने आई थी, जैन वल्द बाबर उस्मान वल्द अब्दुल शकूर जो कि मकतूल सानी अली को घर ले जाने के बहाने साथ ले गए। सानी अली घर ना पहुंची तो इसके वालिद बाबर अली और दीगरान से पूछ करने पर मुलजमान तजाद बयानी से काम लेने लगे और कोई माकूल वजह ना बता सके कि सानी अली कहाँ है। चुनांचे बाद पुलिस की मेहनत से इन्होंने तस्लीम किया कि उन्होंने सानी अली को इसके खाला के घर से लाकर कच्ची सड़क मौजा खैरा कोट खैरा रस्सी से गला घोंट कर कत्ल किया और जो नाश है वो बोरी में बंद करके कूड़े वाली कच्ची नहर इलाका थाना 18,000 में फेंक दिए। डॉल्फिन फोर्स ने चोरी शुदा गाड़ी 2 घंटे में बरामद कर ली। थाना रजाबाद के इलाके छोटी अनासी से उस्मान की गाड़ी चोरी हुई। रेस्क्यू 15 की कॉल पर डॉल्फिन फोर्स ने नाकाबंदी की, निरवाला रोड पर गाड़ी रोकी। मुबैना चोर चकमा देकर फरार हो गए। कार रजाबाद पुलिस के हवाले। एसएसपी ऑपरेशंस अब्दुल्ला अहमद ने डॉल्फिन टीम को शाबाश दी। आपको बताएं, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद आसिफ सदीक ने अपनी निगरानी में भवाना बाजार से तजावुजात का खात्मा कर दिया। ताजिर रहनुमाओं ने तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन पर सीटीओ से मुलाकात की। बात करेंगे तैयब मकबूल से। जी तैयब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद मोहम्मद आसिफ सदीक ने फैसलाबाद के बुहाना बाजार में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया, जिसके बाद ताजर रहनुमाओं ने उनके दफ्तर में आकर चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद मोहम्मद आसिफ सदीक से मुलाकात की। इस मुलाकात में ताजर रहनुमाओं से क्या मामला डिस्कस हुए, इस हवाले से क्या फैसले किए गए, इस पर हम बात करेंगे चीफ ट्रैफिक ऑफिसर आसिफ सदीक से। वो हमारे साथ मौजूद है। सर बताइएगा, रोज़ाना की बुनियाद पर ऑपरेशन तजावुजात के खिलाफ हो रहा है, आज भी ऑपरेशन किया, फिर ताजर रहनुमा भी आपके पास आए, क्या मामला तय हुए, क्या एजेंडा था उस मीटिंग का, क्या फैसले किए गए? जी बहुत शुक्रिया। आज मैंने राउंड किया तो मैंने देखा कि एक लंडा बाजार समा है और दुकानदारों ने 15-15, 20-20 फुट बाहर लगाए हुए हैं, एक्सटेंडेड दुकानें लगाई हुई हैं। तो मैंने अपने टीम को कहा कि इनको रिमूव करवाएं, इनको पीछे कराएं, और वो मैं ऑर्डर दे के उनको खुद करवा के जब आया हूं तो ताजर रहनुमा सब आए हैं। उन्होंने कहा जी कि ये बहुत 25 साल से हम ये कर रहे हैं। तो हमने कहा जी जो पहले फेल गैर कानूनी है उसको तो नहीं सराहा जा सकता। तो समहाउ उन्होंने कोई गुंजाइश के लिए कहा, तो मैंने उन्हें कहा कि आप ऐसे करें कि आप जो है ये चीज़ें पूरी करें, आप अपने वॉलंटियर्स हमें दें, वो आपके हम उनको बैज लगाते हैं, वो हमारे वहाँ पर आप मैनेजमेंट करेंगे। आप जो है वो सड़क का हिस्सा छोड़कर जो सोलिंग वाला हिस्सा है वहाँ शिफ्ट हों पहले फेस में, और बाद में फिर आपसे बात होगी। उस पर उन्होंने कहा कि हम वहाँ पर इंतजाम भी करते हैं, और साथ हमने उन्हें ये कहा कि ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए कैमरा भी लगवा के दें ताकि हम यहाँ से व्यू ले लिया करें, और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बेहतर रहेगा, और बैरियर्स लगवाएं वन वे की इम्प्लीमेंटेशन के लिए, जिस पर उन्होंने तावन का इजहार किया। इस पर आगे मीटिंग चलेगी और इम्प्लीमेंट होगी। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर की जानब से तैयब मकबूल अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं, टोबा टैक्सिंग में महकमा एक्साइज के दफ्तर में न्यू ईयर नाइट के हवाले से मीटिंग हुई। मुनिशात फरोशों के खिलाफ घेरा तंग करने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई। बात करेंगे उसामा यासीन से। उसामा बताइएगा। जी बिल्कुल, टोबा टैक्सिंग में महकमा एक्साइज के ज़िले दफ्तर में न्यू ईयर नाइट के हवाले से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग की सदारत जो है सईद अहमद साहब ने, के जो ज़िले महकमा एक्साइज के ऑफिसर भी मेरे साथ इस टाइम मौजूद भी हैं, उनसे मीटिंग का अहवाल भी मज़ीद जान लेते हैं। सर बताइएगा, मीटिंग का इनेकाद किया गया, तमाम तर एहलकार ने शिरकत की, किस हवाले से मीटिंग की, क्या कहना चाहते हैं इस हवाले से? न्यू ईयर नाइट पे ना शराब नोशी वगैरह और दूसरी महफिलें होती हैं, उनको इंसदाद के लिए महकमा ने 4 टीमें तश्कील दी हैं। एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो पूरे डिस्ट्रिक्ट को कवर करेगी, और 3 टीमें तहसील वाइज हैं, और इसके साथ 15 कांस्टेबल हैं जो एक्साइज ब्रांच की हैं, और वो इनके साथ ड्यूटी देंगे ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। जी बिल्कुल, आपने उनकी बात सुनी कि न्यू ईयर नाइट पर उनको तमाम तर टीमें तश्कील दे दी गई हैं जो ज़िला भर में काम करेंगे। न्यू ईयर नाइट पर मुख्तलिफ जगह पर टीमों की जानब से छापे मारे जाएंगे, और मंशियात की रोकथाम के लिए ये जो टीमें उसामा यासीन अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। चिन्यूट पुलिस ने न्यू ईयर नाइट पर अमन अमान बरकरार रखने के लिए इकदाम मुकम्मल कर लिए। करेंगे ब्यूरो चीफ वकार घुमन से। वकार बताइएगा।
جی نیو ایئر نائٹ پر امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے چنیوٹ پولیس نے بھی سیکیورٹی پلان ترتیب دے دیا ہے۔ 300 سے زائد پولیس اہلکار جو ہیں شہر کے مختلف چوک چوراہوں پہ تفریحی مقامات پر سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ بن ویلنگ کی روک تھام کے لیے ناکے لگائے جائیں گے۔ ہوائی فائرنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے، آتش بازی کو روکنے کے لیے شہری بھی مہذب شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ ہوائی فائرنگ سے گریز کیا جائے، اس کے ساتھ ساتھ آتش بازی سے بھی گریز کیا جائے اور پبلک مقامات پر خواتین کو تحفظ دیا جائے۔ اس حوالے سے جو بہت شکریہ وقار اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں فیصل آباد میں محکمہ کارپوریٹو ہاؤسنگ کی درجہ چہارم بھرتیوں میں من پسند افراد کو نوازنے کے خلاف امیدواروں نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے الزام عائد کیا ہے کہ من پسند افراد کو نوازا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ محکمہ کارپوریٹو میں درجہ چہارم کی مختلف سیٹوں پر بھرتی کے لیے اشتہار بھی دیا گیا ہے۔ چار چک رام دیوالی عرفہ کریم نگر کے رہائشی نے گاؤں کا زرعی رقبہ ماسٹر پلان میں رہائشی علاقے میں تبدیل ہونے پر ایف ڈی اے اور سٹی ہاؤسنگ اسکیم کے خلاف پریس کانفرنس کی۔ ایف ڈی اے نے اور سٹی ہاؤسنگ نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ زیادتیاں کی ہوئی ہیں۔ ہمارے 47 مربع جات تھے جو کہ ایف ڈی اے نے گرین ایریے کے، جو کہ ایف ڈی اے نے اپنے ماسٹر پلان 2022 تا 2042 میں رہائش میں تبدیل کر دیے، جس کے دیے اہل دے نے گزشتہ 1.5 سالوں سے درخواستیں دے کر کوشش کی کہ ہم انسان ہیں اور ہم زندہ رہنے کے لیے گرین ایریا اور سبزہ اور کراپ لینڈ چاہیے۔ اس لیے فیصل آباد کے پیری اربن پلان 2015 کی روح سے مذکورہ مربع جات کو زرعی ہی رہنے دیا جائے، لیکن سٹی ہاؤسنگ مالکان نے اور ڈی جی ایف ڈی اے نے ملی بھگت کے ذریعے ان 47 مربع جات کو پیری اربن میں رہائشی میں تبدیل کر دیا۔ بات یہ ہے کہ ڈی جی ایف ڈی اے نے بغیر 9 وارڈی ممبران کے ماسٹر پلان اپنے ہاتھ درمی کی وجہ سے اپروو کیا اور کسانوں کو زبردستی زراعت سے ہٹایا جا رہا ہے، جبکہ گورنمنٹ گرین ایریے کو ترجیح دیتی ہے۔ 27 تاریخ کی میٹنگ میں 9 ممبران نے سٹرائی کیا، لیکن اس کے باوجود ڈی جی ایف ڈی اے نے اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے نقشہ کو اپروو کیا، ماسٹر پلان کو۔ اب جو سٹی ہاؤسنگ ایکسٹینشن بنا رہی ہے اس پر کسانوں کا قبضہ ہے، کسانوں کے پاس اس کی زمینیں ہیں اور کسان کاشت کر رہے ہیں، جبکہ سٹی ہاؤسنگ زبردستی رقبہ چونکہ مشترکہ ہوتا ہے وہ 1 مربع میں سے 10 ایکڑ لیتی ہے اور 10 اپنی مرضی سے لیتی ہے، جو آلریڈی اس پر خلق اپنا کاشت کر رہا ہوتا ہے اس کو زبردستی۔ آپ کو بتائیں فیصل آباد میں جنرل ہسپتال سمن آباد انتظامیہ نے محکمہ پرائمری اور سیکرٹری ہیلتھ سے 109 افراد پر مشتمل عملے کی تعیناتی کی منظوری مانگ لی۔ بات کریں گے اسدار حسین سے۔ اسدار بتائیے گا۔ جی بالکل، جنرل ہسپتال سمن آباد انتظامیہ کی جانب سے محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کو سے جو ہے وہ 109 ملازمین کی تعیناتی کے حوالے سے جو ہے منظوری مانگ لی گئی ہے، اور اس سلسلے میں جنرل ہسپتال سمن آباد کے جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں ڈاکٹر محمد شہباز، ان کا یہ کہنا ہے کہ جنرل ہسپتال سمن آباد 50 بیڈ سے 250 بیڈ پہ ہسپتال کی جو ہے وہ توسیع جو ہے مکمل ہو چکی ہے، اور اس وقت آخری مراحل میں جو ہے وہ کام جو ہے جاری ہے، اور اس لیے جیسے ہی اس کے تعمیراتی کام مکمل ہوں گے 250 بیڈ پہ جو ہے ہسپتال فعال ہوگا تو اس کے لیے عملے کی جو ہے وہ اشد ضرورت ہوگی، اور اس لیے 109 افراد پر مشتمل عملہ جو ہے وہ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ سے جو ہے وہ درکار ہے، اور اس سلسلے میں محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ سے جو ہے رابطہ کیا ہے۔ 109 افراد کا عملہ جو تعینات کیا جائے گا، جس میں ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈک سٹاف سمیت دیگر عملہ جو ہے شامل ہوگا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جیسے ہی ہسپتال مکمل طور پر فعال ہوگا تو امید ہے کہ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کی جانب سے 109 افراد اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ سوشل ویلفیئر اور بیت المال پنجاب 2022 میں فیصل آباد کا ڈسیبلٹی سیل ڈسٹرکٹ ہسپتال خصوصی افراد کو مستفید نہ کر سکا۔ مریم رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مریم بتائیے گا۔
جی بالکل، سوشل ویلفیئر اور بیت المال پنجاب کی جانب سے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کے اندر جو ہے ڈسیبل سیل بنایا گیا ہے، جہاں سے پچھلے کئی سال سے یہاں پر اسپیشل افراد جو ہیں وہ مستفید ہوتے ہیں، جن کے اندر فزیکل، ہیئرنگ، ویژول اور اس کے ساتھ ساتھ مینٹلی افراد جو ہیں جو ڈسیبل ہوتے ہیں ان کو یہاں پر فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، جن کے اندر بچے، بوڑھے اور خواتین شامل ہوتی ہیں۔ یہاں پر ڈسیبل سیل جو ہے وہ بنایا گیا ہے، جہاں پر خواتین کو اور اس کے ساتھ ساتھ تمام اسپیشل افراد کو مستفید کیا جاتا ہے، لیکن اگر ان کی کارکردگی کی بات کی جائے تو پچھلے سال کی نسبت اس سال جو ہے یہ سیل صحیح سے کام نہ کر سکا، اسپیشل افراد کو اس طرح سے جو ہے وہ سہولت فراہم نہیں کر سکا جس طرح سے پچھلے سال کیا گیا۔ اگر پچھلے سال کی کارکردگی کی بات کی جائے تو 1500 افراد یہاں سے مستفید ہوئے، اور اگر اس سال کی بات کریں تو یہاں سے صرف 800 افراد جو ہیں وہ مستفید ہو چکے، جو کہ ایک المیہ بنتا جا رہا ہے کہ سوشل ویلفیئر جو ہے وہ بہتر کارکردگی کی طرف جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا، جبکہ 2022 کا آج آخری دن ہے، اور اگر بات کی جائے آج کے دن کے حوالے سے تو آج جو ہے ان کی پوری کارکردگی 800 افراد جو ہیں یہاں سے مستفید ہوئے، جبکہ پچھلے سال جو ہے 1500 افراد، اور اگر اس سے پچھلے سال بات کریں تو اس سے بھی کارکردگی بری جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے۔ مریم اپڈیٹ کر رہی تھی، شکریہ آپ کا۔ سرکاری اسکولوں میں 8ویں کلاس تک کے امتحانات کے لیے لارج اسکیل اسیسمنٹ کی تیاری شروع کر دی گئی۔ تمام اضلاع سے پیپروں کی چیکنگ کے لیے اساتذہ کی ڈیوٹیاں مانگ لی گئی ہیں۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے سی اوز ایجوکیشن کو مراسلہ بھجوا دیا۔ پیپروں کی چیکنگ کی ڈیوٹی کے لیے سرکاری اسکول ٹیچرز سمیت پرائیویٹ اسکولز کے اساتذہ بھی اپلائی کر سکیں گے۔ فیصل آباد میں جونیئر ڈویژنل کرکٹ اکیڈمی اور تایا نذیر جونیئر کھلاڑیوں کے مابین ٹاکرا، بات کریں گے علی رضا سے۔ علی بتائیے گا۔ جی بالکل، بوڑا والی گراؤنڈ میں ڈویژنل کرکٹ اکیڈمی اور تایا نذیر جونیئر پلیئر جو ہیں وہ گراؤنڈ کے اندر موجود ہیں۔ ڈویژنل اکیڈمی نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے جو ہے وہ اب تک 40 رن جو ہے وہ بنا لیے ہیں، جبکہ دوسری ٹیم جو تایا نذیر ہے اس کی جو ہے وہ بالنگ جاری ہے۔ میرے ساتھ پلیئر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ نوجوان کے لیے، خاص کر جونیئرز کے لیے کتنی ضروری ایکٹیویٹی ایسی اور ایسے میچز؟ ایسے میچز بہت ضروری ہیں، جیسا کہ ہمارے پہلے ایونٹ ہو چکا ہے ایس پی ایل اور شیر سلطان بھی ہو چکا ہے، ایسے ہمیں آگے جانے کے بہت سارے مواقع ملیں گے۔ قائد اعظم ٹرافی ہو رہی ہے، ہمارے بہت سارے پلیئر ایسے ہیں جن کا بہت بڑا خواب بھی ہے کہ ہم قائد اعظم ٹرافی کھیلیں، بہت سارے ٹورنامنٹ بھی کھیلیں، اس لیے ایسی ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے، اور ہماری پی سی بی کو بھی چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے ٹورنامنٹ ایسے ہمارے شہروں میں کروائے جائیں تاکہ ہمیں آگے جانے کا مواقع حاصل ہو۔ آپ نے سمجھتا کہ جونیئرز میچز بھی ہونے چاہیے جس طریقے سے اب ہو رہے ہیں؟ جی بالکل، جونیئر میچز بھی ہونے چاہیے، سینئر میچز بھی ہونے چاہیے۔ اب اس میچز میں تایا نذیر جونیئر کھیل رہی ہے، جبکہ تایا نذیر سینئر بھی ہے، لیکن ہم اس میں دو پلیئرز بہت شکریہ علی رضا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔